अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जुनैद अकबर की जानिब से जो बड़ा सरप्राइज़ दिया गया है, उससे लगता यह है कि पीटीआई ने ईद के बाद की एक्टिविटीज़ की जारहाना तौर पर तैयारियां कर ली हैं। सबसे पहले तो अपनी जमात के अंदर ही ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। हर वो शख्स जो परफॉर्म नहीं कर सका, जो परफॉर्म नहीं करता या 2 नंबर है, उसका पता साफ कर दिया गया है। यानी सबसे पहले अपनी ही पार्टी को साफ किया जा रहा है ताकि तगड़े लोग, बहादुर लोग, ना झुकने वाले, ना बिकने वाले, ना पीछे हटने वाले लोग सामने लाए जाएं। यही वो चीज़ थी जिससे पूरा सिस्टम डर रहा था। अब सिस्टम कामयाब क्यों होता आया है? पूरे मुल्क ने वोट दे दिए थे ना पीटीआई को, और लोग निकल भी आते हैं हर दफ़ा हर कॉल पर। अभी इस वक्त इमरान खान कॉल दे दें, इस वक्त लोग रोज़े की हालत में भी निकल आएँ। लेकिन मसला ये था कि क़यादत कॉम्प्रोमाइज़ थी। वर्कर बेचारे आए, गिरफ्तार हो गए, रुल गए। कोई क़यादत तो कभी नज़र ही नहीं आई, चाहे केपीके की हो, चाहे पंजाब की हो, चाहे इस्लामाबाद में रहने वाले सैनिटर्स हों, एमएनएज़ हों, बड़े बड़े पार्टी लीडरान हों। लेकिन अब फैसला ये हुआ है कि इस तरह की तमाम कठपुतलियों का सफाया किया जाएगा। इस सिलसिले में जुनैद अकबर की जानिब से जो बड़ा सरप्राइज़ अपने ही लोगों को दिया गया, केपीके की पूरी की पूरी तंजीम तहलील कर दी गई है। इससे पहले वार्निंग दी गई थी कि वो लोग जो हुकूमत में हैं, जो एमपीएज हैं, मिनिस्टर्स हैं, वो ओहदे छोड़ दें ताकि वो हुकूमत पर फोकस करें, पार्टी पर फोकस ना करें। लेकिन जाहिर है ओहदे कौन छोड़ता है? अब हर किसी को ये है कि जितने मेरे पास ओहदे हों, जितना पार्टी के अंदर मेरा असर और रसूख ज़्यादा हो, उतना मुझे फ़ायदा होगा। बहरहाल अब बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया गया है और पूरी केपीके पार्टी की तंजीम ख़त्म कर दी गई है। दोबारा तंजीमें नौ की जाएगी और कहा गया है कि मुनासिब वक्त पर नए ओहदों का ऐलान किया जाएगा। यानी टाइम लेकर चुन चुन कर हर रीजन का वो सदर बनाया जाएगा, सेक्रेटरी बनाया जाएगा। यानी जो भी ओहदा दिया जाएगा जो परफॉर्म कर सके, जो निकल सके, जो आगे बढ़ सके और इस सारी फस्तायत का मुकाबला कर सके। यानी पीटीआई ने जितनी भी गलतियां की थी, जो जो हुआ था, अब बारीक बीनी से जुनैद अकबर ने उस पर काम करना शुरू कर दिया है। फिर दूसरी तरफ 27वीं तरमीम पर काम तेज़ हो चुका है। बाकायदा इस हवाले से बयानात और डिस्कशन होना शुरू हो गई है। एहसन भोन जो कि जुडिशल कमीशन के मेंबर भी हैं और हर काले करतूत के अंदर आज़म नज़ीर तारड़ के साथ नज़र आते हैं, कहते हैं कि तमाम बार कौंसल्स का मुतालबा है, पाकिस्तान बार का मुतालबा है, सुप्रीम कोर्ट का मुतालबा है, हाई कोर्ट बार्स का मुतालबा है कि 27वीं तरमीम की जाए और वफाकी आइनी अदालत बनाई जाए। वो जो पहले ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सका था और बात आइनी बेंच पे आ गई थी, अभी वो बेंच वाली जो सौगातें हैं जो एक फैसला भी नहीं दे सकी, अब कहा जा रहा है कि उनको भी छोड़ो, पूरी की पूरी अदालत ही अलग कर दो। आईनी अदालत होनी चाहिए और उसके अंदर जज लाइफ टाइम बिठा दो। यानी उनकी रिटायरमेंट की उम्र 70 बरस होनी चाहिए, बाकियों की 65 होती है, उनकी 70 साल की रिटायरमेंट की हद होनी चाहिए ताकि अपने टाउट ला के उधर बिठा दिए जाएं। यह भी कोई मसला ना हो कि 65 साल का हो गया है तो कल को चला जाएगा, सुकून से मरते दम तक वो ओहदे के साथ चिमटा रहे। तो ये तैयारियां बहरहाल शुरू हो गई हैं। अब एक तरफ तो शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया गया और इमरान खान ने भी उसके बाद कहा, और शेर अफजल मरवत के आजकल जो बयानात आ रहे हैं, कभी कहते हैं कि इमरान रियाज ने बुज़दार दौर में 5 अरब की दिहाड़ी लगाई, कभी किसी के खिलाफ कुछ कहते हैं, कभी कहते हैं शहबाज गिल ने इमरान खान के फ़ोन चोरी कर लिए थे, कभी ख़वातीन के हवाले से नामुनासिब बयानात देते हैं और कभी कहते हैं कि खान गुमराह हो जाता है, मेरे हवाले से खान को गुमराह किया जाता है और खान फौरी तौर पे गुमराह हो जाता है, अब मजीद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब हुआ क्या है? पार्टी से निकाले जाने के बावजूद केपी के हुकूमत की जानिब से शेर अफजल मरवत को 4 करोड़ रुपए के फंड्स जारी कर दिए गए। 4 करोड़। इसका मतलब क्या? देखें, ये नहीं कि लक्की मरवत को फंड्स नहीं मिलने चाहिए, इसका ये भी मतलब नहीं कि वहाँ लोग नहीं हैं या उनके वहाँ डेवलपमेंट नहीं होनी चाहिए। लेकिन शेर अफजल मरवत को ख़ास तौर पर जारी किए गए हैं। अब वहाँ के एमपीए को भी जारी किए जा सकते थे। यानी शेर अफजल मरवत को अगर फंड जारी करने हैं तरक्याती, वो तो कौमी असम्बली से होने चाहिए, वो तो शहबाज हुकूमत से फंडेड होंगे क्योंकि वो तो एमएनए हैं। लेकिन सूबाई हुकूमत अली अमीन गंडापुर की जानिब से ये फंड्स जारी किए गए। इसका मतलब क्या है? मतलब यह है कि इमरान खान को
مائنس کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کی بات کی کوئی ویلیو نہیں ہے، عمران خان جو کہتا ہے کہتا رہے، ہم تو اپنی مرضی کریں گے. یعنی وہ جو مائنس عمران خان ہے نا کہ عمران خان بس irrelevant ہے، اس پر جماعت کے اندر سے ہی کام ہو رہا ہے. دوسری طرف ویڈیوز آئیں قذافی سٹیڈیم کی، جس طرح سے وہاں کے واش روم اور جس طرح سے پانی گر رہا تھا، تو ایک مذاق بنا ہوا ہے پوری دنیا کے اندر، اور پھر کہا گیا کہ وہ تو جعلی ویڈیوز ہیں، فیک ویڈیوز ہیں. حالانکہ وہ رپورٹر جس نے وہ ساری ویڈیوز بنائیں وہ دعویٰ کر رہا ہے، کہتا ہے میرے پاس اور بھی ثبوت ہیں، صرف یہی نہیں اور بھی ثبوت ہیں، جھوٹ مت بولو، میں ثابت کر سکتا ہوں یہ قذافی سٹیڈیم ہی کی ویڈیوز ہیں. پوری دنیا کے اندر ٹی وی پر ہیڈ لائنز چلیں. اب ہوا کیا ہے، اسلام آباد کے اندر جو اربوں روپے لگا کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنایا گیا تھا، اس سے پہلے بھی ایک دفعہ بارش آئی اور پورا کا پورا پول کھل گیا، پورا اسلام آباد ایئرپورٹ پانی برسا رہا تھا. دوسری دفعہ اسلام آباد میں پچھلے کیونکہ 2 دن سے کل سے بارش جاری ہے، تو اب ایک دفعہ پھر سے تمام ایئرپورٹ جو ہے وہ پانی کی زد میں ہے، اور ایئرپورٹ پر پلاسٹک کی بالٹیاں رکھی ہوئی ہیں اور عجیب و غریب صورتحال بنی ہوئی ہے. انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، کیپٹل ہے، سفارتکار پوری دنیا سے وفود آتے ہیں، یہیں سے فلائی کرتے ہیں، تو وہ بھی مذاق بنا رہے ہیں کہ یہ کیسا ملک ہے، کیپٹل، ایٹمی ملک، اور صورتحال تماشا اور ڈرامے بازی اس ملک کی دیکھو، باتیں اور بڑکیں دیکھو. بہرحال ایک دعویٰ سامنے آیا تھا خاص طور پر مارشاء اللہ کے حوالے سے، لندن پلان کے حوالے سے. ایک تو نون لیگ کے اندر ہی جو ہے وہ شور ہے کہ مارشاء اللہ لگ سکتا ہے. کل رانا ثناءاللہ نے کہا تھا کہ اگر ہمیں 2 سال مل جائیں تو مارشاء اللہ نہ لگے تو ہم ملک کو بچا سکتے ہیں. تو نون لیگ کو بھی پتہ ہے کہ وہ ڈیلیور نہیں کر سکے، سب کچھ اسٹیبلشمنٹ خود کر رہی ہے، سب کچھ خود کر رہی ہے. اب تو وہ لوگوں کے پاس جا کے بیانیاں بھی خود بنا رہے ہیں، یہ تو ان کے لیے وہ بھی نہیں کر سکے. بہرحال انہیں خطرہ ہے کہ ہم تو کچھ بھی نہیں کر پا رہے، مارشاء اللہ ہے. بہرحال ابھی تو انڈکلیئرڈ مارشاء اللہ ہے نا. وکیل فیصل فرید چودھری جو عمران خان کے وکیل ہیں، ان کی جانب سے ایک دعویٰ سامنے آیا. کہتے ہیں الیکشن کے بعد یہ طے ہو چکا تھا کہ پی ٹی آئی کو حکومت میں نہیں آنے دینا. اگر پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی اتحاد کرتے تو ملک میں ڈکلیئرڈ مارشاء اللہ لگ جانا تھا، اور یہ لندن پلان میں طے ہو چکا تھا. اب ان لوگوں نے کہا تھا نا، دیکھو پیپلز پارٹی والے چل کے گئے تھے، ندیم افضل چند چل کے اڈیالہ جیل گئے تھے، عمران خان نہیں مانا تھا، کیونکہ پیپلز پارٹی نے کہا تھا کہ آپ کے پاس 100 کے قریب سیٹیں ہیں، ہمارے پاس بھی سیٹیں ہیں، ہم مل کر حکومت بنا لیتے ہیں. لیکن لندن پلان کے اندر یہ طے ہو گیا تھا، چاہے ہم جیتے یا ہارے، جو بھی ہو، چاہے پی ٹی آئی کلین سویپ کر دے، حکومت ان کو نہیں دینی، پھر چاہے مارشاء اللہ ہی کیوں نہ لگانا پڑے. تو انہوں نے کہا کہ ہم تو اس لیے نہیں آئے تھے، ہمیں پتہ تھا ہم آ جاتے، کیونکہ ہمارے بارے میں تو طے ہو چکا تھا کہ مارشاء اللہ لگانا پڑے، تختہ الٹنا پڑے، لیکن عمران خان کو واپس نہیں آنے دینا. تو یہ صورتحال ہے. دوسری طرف پرویز خٹک کے حوالے سے نون لیگ کے اندر ایک الگ ہی ماتم ہے. میاں نواز شریف جن کی قبر کے اندر ٹانگیں ہیں، ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے. سول سپرمیسی کا نعرہ، میاں نواز شریف بڑے لیڈر ہیں، یعنی میاں صاحب کو گالیاں دینے والا پرویز خٹک وزیر بن گیا. اور بے اختیار ولی، وہ جو اختیار ولی ہے نا، اس کو لوگ اب بے اختیار کہہ رہے ہیں. تو بے اختیار ولی چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، رو رہا ہے، اس کو کسی نے گھاس تک نہیں ڈالی. میاں نواز شریف نے اپنی ہر چیز روح تک بیچ دی کہ تم جانو تمہارا کام جانے، جس کو چاہے مرضی سے وزیر بنا دو. اب حسن ایوب یہ کہتے ہیں کہ پرویز خٹک تحریک انصاف کے اندر کے بندے ہیں، وہ پی ٹی آئی کے اندر ڈینٹ ڈال سکتے ہیں، اس لیے انہیں منسٹر بنایا گیا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے اندر رہے ہیں نا، تو وہ پی ٹی آئی کو زیادہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. نقصان تو وہ اس وقت بھی پہنچا سکتے تھے جب انہیں پوری کی پوری پارٹی بنا کر دے دی گئی تھی، اور کچھ لوگوں کو پارٹی کے اندر شامل بھی کروا دیا گیا تھا. اور پھر خٹک صاحب قرآن اور حدیث کی قسمیں اٹھا اٹھا کر کہتے تھے کہ میں وزیر اعلیٰ ہوں، میں وزیر اعلیٰ ہوں، میری وجہ سے کے پی کے میں ترقی ہوئی ہے. اور وہ اپنی سیٹ، اپنے بھائی کی سیٹ، اپنے بیٹے اور اپنے داماد سب کی سیٹیں ہار گئے تھے. تو اب وہ کیا ڈینٹ ڈالیں گے؟ یعنی ایک ایکسپائرڈ بندہ، اور اس کے باوجود پی ٹی آئی نے کے پی کے اندر 2/3 میجورٹی بھی حاصل کر لی. لیکن اب ٹاؤٹس جو ہیں وہ باقاعدہ بیانیاں بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے اندر ڈینٹ ڈال دیں گے، جو کہ اپنی ذات میں ایک بڑی ہی مذائقہ خیز بات ہے. تو دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا. تو
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔